کرونا وائرس نے دنیا بھر کو بدستور اپنے خوف میں جکڑا ہوا ہے اور اب یہ وائرس 6 براعظموں پر پھیل چکا ہے۔ 71 ممالک میں متاثرہ افراد کی تعداد اب تقریباً 90,000 تک پہنچ چکی ہے۔ چین میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد اب 80,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ 3,000 سے زائد افراد چین میں ہلاک ہوئے ہیں۔ دوسری جانب 44,000 سے زائد افراد ریکور بھی ہوئے ہیں، یہ چین میں ہوا ہے۔ چین میں آج 202 نئے کیسز سامنے آئے اور 42 اموات رپورٹ ہوئی ہیں۔ اب یہ وائرس چین کے مقابلے میں باقی دنیا میں زیادہ تیزی سے پھیلتا نظر آ رہا ہے۔ چین کے بعد ایران میں اب تک سب سے زیادہ ہلاکتیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ ایران میں صرف آج 523 نئے کیسز سامنے آئے اور 12 افراد کی جانیں گئی۔ ابھی تک ایران میں 1500 کیسز سامنے آ چکے ہیں اور 66 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ ایران کے حکومتی اہلکار بھی اس کا شکار ہوئے ہیں۔ آج ایرانی کونسل کے ممبر اور اس کے رکن سپریم لیڈر جناب خامنئی کے مشیر محمد میر مہدی انتقال کر گئے، جبکہ وہ وائرس میں مبتلا ایران کے نائب صدر کی حالت پہلے سے بہتر بتائی جا رہی ہے، جبکہ کم از کم 7 اور ایرانی حکومتی اہلکار کرونا وائرس سے متاثر ہیں۔ آج ہی کے دن جنوبی کوریا میں 600 کیسز سامنے آئے اور 5 اموات ہوئی۔ آج امریکہ میں کرونا وائرس نے ایک اور مریض کی جان لے لی، جس کے بعد امریکہ میں مرنے والوں کی تعداد 2 ہو گئی ہے۔ آج امریکہ میں 13 نئے کیسز سامنے آئے۔ آسٹریلیا میں بھی آج پہلی ڈیتھ رپورٹ ہوئی ہے کرونا وائرس کی۔ اس کے علاوہ فرانس میں بھی آج ایک اور مریض کی ہلاکت کے بعد تعداد 3 ہو گئی ہے۔ آج اسپین میں 36، جرمنی میں 20، نیدرلینڈز میں 8، بیلجیم میں 6، کویت میں 10 اور بھارت اور عراق میں 2 2 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ پاکستان نے افغانستان میں کرونا وائرس سے متاثرہ کیسز سامنے آنے پر چمن کے مقام پر پاک افغان سرحد 7 روز کے لیے بند کی ہے۔ چمن بارڈر کے علاوہ تافتان بارڈر پہلے ہی بند کر دیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ دونوں ملکوں کے ساتھ، یعنی ایران اور افغانستان کے ساتھ، ان کی وہاں پر جو کراسنگ پوائنٹ ہے وہ بھی پاکستان نے بند کر دیے ہیں، ایران اور افغانستان دونوں کی جانب۔ دوسری جانب بلوچستان کے سرحدی علاقے تافتان میں پاکستان ہاؤس قائم کر دیا گیا ہے اور اسے کوارنٹین کیے گئے زائرین کو وہاں رکھا گیا ہے، جہاں پر زائرین نے احتجاج کیا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ انہیں جانے دیا جائے۔ 2300 زائرین سڑکوں پر نکل آئے اور حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ زائرین کا کہنا یہ ہے کہ اب انہیں گھر بھیجا جائے، انہیں ماسک، کمبل اور علاج کی ضرورت نہیں ہے۔ مظاہرین سے ضلعی انتظامیہ، فرنٹیئر کور اور پروفیشنل جو بلوچستان کی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے، اس نے مذاکرات بھی کیے۔ انہیں یقین دلایا کہ زائرین کو مزید 7 روز کوارنٹائن میں رکھا جائے گا اور یہ اطمینان کرنا ضروری ہے کہ ان میں سے کوئی بھی کرونا وائرس کا متاثر تو نہیں، اس کے بعد ہی انہیں گھر بھیجا جا سکتا ہے۔